السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسٹیج پر جلوہ افروز میرے محسن مربی، اساتذہ کرام، مہمانان عظام اور حاضرین اجلاس، میں آپ حضرات کے سامنے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نذران عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. سماعت فرمائیں. لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے، حق و باطل ہوا آمنے آمنے سامنے. کفریت شرم سے منہ چھپانے لگی، کفریت شرم سے منہ چھپانے لگی، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، چاند سے خوب تر ہے رخ مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا، پھیکی پھیکی لگتی تھی اس کی ضیا، چاند جب تک رہا آمنے سامنے. چاند سے خوب تر مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا، پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا، پھیکی پھیکی سی لگتی تھی اس کی ضیا، چاند جب تک رہا کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ نیا، کفر نے پھر اٹھایا یہ فتنہ نیا، ہے نبی تو کرے چاند ٹکڑے ذرا، ہے نبی تو کرے چاند ٹکڑے ذرا، دیکھتے چاند سب ہو گیا جب نبی نے کہا آمنے سامنے. اللہ علیہ وسلم. ایک دن بوجھ
ایک دن ابو جہل نے نبی سے کہا یہ بتاؤ کہ میری مٹھی میں کیا یہ بتاؤ کہ میری مٹھی میں کیا دست ابو جہل میں کنکری نے کیا دست ابو جہل کنکری نے کیا وصف شاہ ہدا آمنے سامنے وصف شاہ ہدا آمنے سامنے آخری شعر تو بہت ہی عمدہ قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا قتل کا جب عمر نے ارادہ کیا جذبہ شوق ہر غم کے ڈالے گیا جذبہ شوق ہر غم کے ڈالے گیا دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ دیکھتے ہی جمال رخ مصطفیٰ دل سے کلمہ پڑھا آمنے سامنے لائے تشریف دنیا میں خیر الورا حق و باطل ہوا آمنے سامنے کفریت شرم سے منہ چھپانے